बंदा नाचीज़ ने कोट लखपत जेल के अंदर चक्की नंबर 1 के मिलाद शरीफ के इन लम्हात में रसूल अकरम ख़ातमुल मासूमीन हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया था। उसका मतला है, अनवर कहूँ के नूरे मुजस्सम कहूँ तुझे। मुजद्दिद दीन मिल्लत इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी क़ुद्दस सिर्रुल अज़ीज़, आपने जो फरमाया कि सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे, तो उनकी रहनुमाई में उनकी इक्तिदा करते हुए उनके अंदाज़े तौसीफ़ से मुकाबला या बराबरी नहीं बल्कि उनसे फैज़ याबी और उनकी इक्तिदा में ये मैंने लिखा। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती के बारे में, अनवर कहूँ के नूर मुजस्सम कहूँ तुझे। अनवर सबसे ज़्यादा नूर वाले को कहते हैं और नूर मुजस्सम कि सिर्फ़ आप मानवी नूर ही नहीं बल्कि जिस्मानी नूर भी हैं। जिस तरह आपकी तालीमात और आपके अफ़कार और नज़रियात, अहकाम, शरीयत सब नूर है, ऐसे ही आपका पैकर भी नूर है। और के का ये मतलब नहीं कि दोनों में से एक कहूँ, कि या तो अनवर कहूँ या नूर मुजस्सम कहूँ, ऐसा नहीं, दोनों ही मुराद हैं। और मतलब यह है कि हर जिहत से हर शान वराउल वरा है, किसी का भी इनकार नहीं बल्कि हर एक का इकरार मकसूद है, और हर एक में जो रोज़ अफ़ज़ूं जलवे हैं उनका इजहार मकसूद है। अनवर कहूँ के नूरे मुजस्सम कहूँ तुझे, रब के रसूल में सबसे मुकर्रम कहूँ तुझे। अनवर कहूँ के नूरे मुजस्सम कहूँ तुझे, रब के रसूल में सबसे मुकर्रम कहूँ तुझे। नूरे अज़ल का जलवाए ऊला कहूँ तुझे, नूरे अज़ल का जलवाए ऊला कहूँ तुझे। मज़मूने अंबिया का मुतम्मिम कहूँ तुझे। तजल्ली फगन थे आप ही हर एक नबी के साथ। जिस तरह के इमाम बुसीरी रहमतुल्लाह अलैह ने कसीदा हमजिया में ये कहा, इन्नमा मस्सलु सिफ़ातक लिन्नास कमा मस्सलन नुजूमल माऊ, कि सारे अम्बिया अलैहिमुस्सलाम ने हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम तक मस्सलु सिफ़ातक लिन्नास, उन्होंने लोगों के सामने या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ही की सिफ़ात का नज़ारा पेश किया। कमा मस्सलन नुजूमल मा, जिस तरह आसमान पे सितारे चमकते हैं और नीचे पानी शफाफ खड़ा हो तो उसमें नज़र आते हैं, पानी में नहीं होते होते आसमान पर हैं, नज़र पानी में आते हैं। तो सारी सदियों में, सारी तारीख़ में, सारे अम्बिया अलैहिमुस्सलाम के ज़मानों में जो उनके चेहरे थे, उन चेहरों के अंदर जो नूर नज़र आ रहा था वो आप ही का नूर था। यानी वो चेहरे यूं हैं जैसे ज़मीन पर पानी है और आपका नूर जैसे आसमान के सितारे हैं, कि वो सितारे मुस्तकिल वजूद रखते हैं और दूर हैं और अलहदा हैं, लेकिन नज़र उस पानी से आ रहे हैं जो करीब है। तो ऐसे ही उम्मतों के करीब जो चेहरे थे, अगरचे वो सारे रसूल नबूवत और रिसालत में मुस्तकिल थे, मगर उनके फ़यूज़ व बरक़ात, उनके मोजज़ात, उनकी सिफ़ात
اور ان کی تجلیات جو ہیں ان کے اندر حسن و جمال اور کمال ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نظر آ رہا تھا۔ تجلی فگن تھے آپ ہی ہر ایک نبی کے ساتھ، آدم سے عیسیٰ ہر سو پہ ہم کہوں تجھے۔ آدم علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، آدم سے عیسیٰ ہر سو پہ ہم کہوں تجھے، صحنے چمن کی رونق ہمیشہ تجھی سے تھی، اور ہے خلیل و ذبیح کلیم کا موسم کہوں تجھے۔ تخلیق آدمی پہ تقدم تجھے ملا، جو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا آپ کی نبوت کے بارے میں، تو آپ نے فرمایا کہ کنت نبیا و آدم بین الروح والجسد۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے آپ کے نور کی تخلیق اور اس نور کو نبوت کا ملنا، یہ سب کچھ ہو چکا تھا۔ تخلیق آدمی پہ تقدم تجھے ملا، ہر نبی رسول کا خاتم کہوں تجھے، انور کہوں کہ نور مجسم کہوں تجھے، رب کے رسل میں سب سے مکرم کہوں تجھے، لیتے ہی نام کشتی کنارے پہ لگ گئی، لیتے ہی نام کشتی کنارے پہ لگ گئی، غمگینوں بے نوا کا تبسم کہوں تجھے، لیتے دنا سے آگے اوحا کی وہ چٹک، ثم دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنا۔ اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ نے لکھا تھا، غنچے ما اوحا کے جو چٹکے دنا کے باغ میں، تو باغ دنا سے آگے اوحا کی وہ چٹک، کل غیوب کا ایک تعلم کہوں تجھے، باغ دنا سے آگے اوحا کی وہ چٹک، ثم دنا فتدلی، پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے مزید قرب میں پہنچے، فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا، اللہ نے اپنے عبد کی طرف وحی کی جو رب نے چاہا۔ اس ماں میں جو کچھ ہے ہم ہزاروں سال بھی بیان کرے تو بیان نہیں کر سکتے کہ رب نے کیا کیا وحی کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف۔ وہ بلا واسطہ جبریل وحی جو ہے اس مقام پر باغ دنا سے آگے اوحا کی وہ چٹک، کل غیوب کا ایک تعلم کہوں تجھے، تجھ سے پڑھا جنہوں نے ان کا نہیں جواب۔ یعنی پہلے جو تعلم، یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، الرحمن علم القرآن، جو اللہ نے آپ کو پڑھایا وہ کتنا تھا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا، تو اس اگلے شعر میں کہا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کچھ رب نے دیا وہ تو وراء الورا ہے، جو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر آگے شاگردوں کو پڑھایا، تجھ سے پڑھا جنہوں نے ان کا نہیں جواب، صدیق و مرتضیٰ کا معلم کہوں تجھے، تجھ سے پڑھا جنہوں نے ان کا نہیں جواب، صدیق و مرتضیٰ کا معلم کہوں تجھے۔ جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے، جو بخاری شریف میں ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ان اللہ خیر عبدا، اللہ نے ایک عبد کو اختیار دیا کہ چاہو تو ہمیشہ زمین کے اوپر رہو
اور چاہو تو میرے پاس آ جاؤ۔ جب یہ گفتگو ہو رہی تھی تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے تھے، تو صحابہ کہتے ہمیں پتہ نہیں چل رہا تھا کہ بات کس کی ہو رہی ہے، کہ سرکار نے تو ظاہر یہ کسی عبد کا ذکر کیا ہے، لیکن کہتے ہیں کچھ دنوں کے بعد جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا تو پھر ہمیں پتہ چلا کان ابو بکر اعلمنا، کہ ابو بکر صدیق ہم سب سے زیادہ علم والے تھے، وہ علم، اور آنا مدینۃ العلم و علی بابہا، یہاں صدیق و مرتضیٰ کا معلم کہوں تجھے، انور کہوں کہ نور مجسم کہوں تجھے، رب کے رسل میں سب سے مکرم کہوں تجھے، آصف کو ہو سکی ہے اب تک یہی خبر، آصف کو ہو سکی ہے اب تک یہی خبر، بعد از خدا میں سب سے معظم کہوں تجھے، آصف کو ہو سکی ہے اب تک یہی خبر، بعد از خدا میں سب سے معظم کہوں تجھے، انور کہوں کہ نور مجسم کہوں تجھے، رب کے رسل میں سب سے مکرم کہوں تجھے۔ یہ چکی نمبر 1 کا لکھا ہوا جو صدائے قفس ہے، اس سے یہ سلسلہ نمبر 23 کا کی یہ نعت شریف آج کے اس خصوصی اجتماع میں پیش کی جا رہی ہے۔